اللہ تعالیٰ نے ہمیں مختلف مراحل منازل سے گزارنا ہے، گزار دیا، کچھ منزلیں گزر گئیں، کچھ باقی ہیں۔ یہ جو دنیا کی زندگی سے ہم گزر رہے ہیں، اس میں بھی کئی مراحل سے گزرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا، ہم بہت ہی ضعیف ضعیف کمزور ناتوان خود کچھ نہیں کر سکتے تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس معصوم بچے ہونے سے آگے نکالا، ہمیں بڑا کیا، ہم کچھ رہنے لگے، پھر چلنے لگے، پھر بولنے لگے، پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جوانی دی، پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں درمیان سے عمر کی عطا فرما دی۔ بعض ایسے ہیں کہ پہلے چلے جاتے ہیں، بعض ایسے ہیں کہ کچھ چندوں کوئی اور مل جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری عمر کی اوسط عمر 60-70 سال کے درمیان میں ہو رہی ہے، اور بہت تھوڑے ایسے ہوں گے پھر اس سے آگے نکل جائیں۔ دنیا کی زندگی سے ہم گزر رہے ہیں، پھر آخر موت ہے، جانا ہے، ہماری موت کس حال پر آئے گی، کیسے بنے گی، ہم ہمیں معلوم نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے، اللہ سے دعا مانگے، اے اللہ ہمیں اسلام پر زندہ فرما اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما۔ ہمارا آخر کیسا ہوتا ہے، یہ اس لیے ضروری ہے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہم زندہ تھے، جبر علی علیہ السلام تشریف لائے تو عرض کیا، اللہ کا رسول آپ کس بات سے اتنے پریشان ہیں؟ فرمایا اس کا مفہوم ہے، مجھے اپنی امت کا غم ہے۔ جبر علی علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، میرے ساتھ چلے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کب چلے؟ ایک قبرستان پر پہنچے، وہ قبرستان کی نشانی ہے، جب مسجد ایک کھلے گئے ہیں اس کے ساتھ وہ قبرستان ہے، اس قبرستان پر لے کے چلے۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے ایک قبر پر اپنا پر مارا اور کہا، اللہ کے منہ سے کھڑا ہو جا، وہ منتا کھڑا ہو گیا اور اس کا چہرہ عجیب تھا، کالا، پریشانی، یوں کہہ رہا تھا، ہائے افسوس، ہائے شرمندگی۔ جبرائیل علیہ السلام نے اپنا واپس لوٹ دیا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسری کمرے پر لے کر گئے، وہاں پر مارا، اللہ کے منہ سے کھڑا ہو جا، وہ کھڑا ہو گیا اور اس کا چہرہ چمکدار ہے اور یوں کہہ رہا تھا، الحمد للہ رب العالمین، واپس لوٹ گیا۔ کہ جبرائیل علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اس کا مفہوم ہے کہ آپ کی امت میں سے جو جس حال میں رہے گا، جس حالت میں اس کی موت آئے گی، وہ اسی حال میں اٹھے گا۔ ہمارا انجام اچھا ہو جائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو جائے، شیخ الحدیث مولانا ذکر جیسا ہے، آخری وقت میں جو ان سے ملتا تھا، مسافہ کرتا، ملاقات کرتا، تو سب سے یوں کہتے ہوئے دعا کرنا، اللہ تعالیٰ کے وقت پر ایمان پر خاتمہ ہے، یہ جتنا ہے ایمان پر خاتمہ ہے۔ شیخ شہاب الدین رحمۃ اللہ علیہ بزرگ سے داتاریوں کا دور تھا، تو داتاریوں کا شہزادہ شکار کے لیے گیا ہوا تھا، اس نے دیکھا کہ ایسے ہوئے کہ ہیں مسلمان لگ رہا ہے، تو مسلمانوں سے بڑی نفرت، اس کے پاس پہنچ گیا، اس کے پاس شکاری ہوتا تھا، اسے کہنے لگے،
ये बताऊं कि तुम अच्छे हो, कि तुम्हारी दाढ़ी अच्छी है, या मेरा कुत्ता मेरे कुत्ते की तुम अच्छी है। विशेष शाहबुद्दीन अस्पताल फरमाया, अगर मेरा खात्मा ईमान पर हो जाए तो मेरी दाढ़ी क्या मैं तुम्हारे कुत्ते से बहुत अच्छा हूं, अगर नहीं हुआ फिर ये तुम्हारी कुत्ते की तुम क्या तुम्हारा कुत्ता मुझसे अच्छा है। इस जुमले में पेपर पढ़ के लिखा था बात आके वो शहजादा कहते ईमान क्या है, ईमान पर खात्मा हो जाए। बस अहबाब को अल्लाह ताला सिखा देते हैं कि उनका आखिरी वक्त कैसा होगा और बाद में उनका क्या प्रकार क्या मामला किया जाएगा। मौलाना यूसुफ इंदौरी साहब का मिलाने में उनके खादिम थे, उनका मैंने एक अजीब ख्वाब देखा, अपना ख्वाब न्याय करने लगे। ख्वाब मैंने देखा ये कि मेरा खात्मा ईमान पर हो गया, फिर मैंने देखा कि उन्हें कब्र में डाला गया है, फिर मैंने ये भी देखा कि उनका नंगी लाए और मुझसे सवाल कर रहे हो और मैं उनको जवाब दे रहा हूँ, और फिर उन्होंने कहा आप आराम से रहें, आप सोते रहें। तो जिनको ये ख्वाब सुनाया अपने खादिम को, उन्होंने और चारों किताब होने लगे, क्यों रोते हो हजरत आपने ख्वाब सुना दिया जाने, अरे नहीं अब तो सुलेमान का छोटा है, अब ये बड़ा होगा, हाफिज बनेगा, फिर ये आलिम बनेगा, फिर ये मदरसे का मुअज्जिन बनेगा, और पता क्या क्या बहुत सही। खैर थोड़े दिनों के बाद मौलाना यूसुफ इंदौरी साहब का इंतकाल भी हो गया। बास को अल्लाह ताला दिखा भी देते हैं कि उनका अंजाम कैसे होगा क्या होगा, लेकिन हमने सारे को ये पता नहीं मालूम है, जो सबसे ज्यादा मेहनत करने वाले थे, तैयारी करने वाले थे, उमर रज़ी अल्लाह ताला जिनके बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे बात नबी नहीं अगर नबी होता तो उमर होता, लेकिन उमर रज़ी अल्लाह ताला वो जब उनका आखिरी वक्त था और वो किसी ने दूध पेश किया तो दूध की सफेदी जो खंजर का जख्म था उसमें से वो घायल हो गई और बहुत कुछ निकलने लगा, भूख भी निकलने लगा, समझ के आखिरी वक्त है। उनके शायद गाड़े हैं उमर रज़ी अल्लाह ताला अपने गान तो उमर रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया नहीं, मेरा सर इस तरह से रखो जमीन के ऊपर कि मेरा चेहरा जमीन से लग जाए। और फिर हयात सहाबा में लिखा है कि उमर रज़ी अल्लाह ताला ने आखिरी जुमला यह था, ऐ उमर अगर कल को तेरी मफ़रत न होगी तो तेरे लिए हलाकत है। दुनिया से चले गए, खौफ था, डर था, पता नहीं मेरा खात्मा किस पर होगा, हालांकि मेहनत करने वाले थे, तैयारी करने वाले थे, लेकिन इसके पश्चात सब चीजों के बावजूद अल्लाह की रहमत बहुत वसी है। अल्लाह ताला ने जब अपनी कायनात को बनाया सारी चीजें मुकम्मल हो गई, अपनी किताब के अंदर अल्लाह ने फिर लिखा कि मेरी रहमत मेरे गज़ब पर वाजिब है और किताब को बंद कर दिया। अल्लाह की रहमत, एक सहाबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया, मदीने नबवी में करीब आए, दुआ मांगने लगे, ऐ अल्लाह अपनी रहमत ने मुझे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शामिल फरमाया और किसी और को इसमें शामिल न फरमा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए है कि ऐ अल्लाह ऐ बंदू तुमने अल्लाह की रहमत को महदूद कर दिया, मुकय्यद कर दिया, साधन बना दिया, रहमत को बरसाने बनाया है, इसके सौ हिस्से किए, सिर्फ एक हिस्सा इस दुनिया में भी चलना है, बाकी निन्यानवे हिस्से अल्लाह ने अपने पास ही रखे हैं। तो एक दुनिया से दुनिया में मिला है, इंसान है, जिन्नात है, जानवर है, हैवानात है, ये सारी चीजें हैं, ये फिर अपनी औलाद वैशी जानवर है, शेर है, उसको बच्चे होते हैं तो शेर की अपने बच्चे से मोहब्बत करती है, उसका ख्याल रखती है, उसकी परवरिश करती है, ये उस एक रहमत का नतीजा है जो सारी दुनिया में थी, बाकी निगाह में रहमत होती है।
پھر اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا پر احسان کیا, اتنا بڑا کرم کیا, اللہ نے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حسن دی, وہ ہمیں ان کا امتی بنا دیا, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو رحمت للعالمین ہے, رعوف کریم ہے, رعوف رحیم ہے, بلکہ اللہ نے فرمایا یہ حریص ہے ایمان والوں کے لیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اب عمر کے لیے غم زدہ پریشان, کتنے پریشان رہتے تھے, بس میری عمر کا آخر کے اعتبار سے بھلا ہو جائے. جبرائیل علیہ السلام بھی آئے اللہ کے رسول اللہ اتنا پریشان نہ رہے, اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی عمر کے بارے میں خوش کر دے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی مستورات آئیں, پریشان تھیں, غم زدہ تھیں, ایک عورت نے اپنا حال بیان کیا کہ میرے تین بچے ہوئے اور تینوں بچے پیدا ہو کر انتقال کر گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تسلی دیتے تھے, حوصلہ دلاتے تھے, غم زدہ کی غم کی غم کو ہلکا کرتے تھے. فرمایا جس کا مفہوم ہے جس کے دو بچے بچپن میں مر گئے ہوں تو یہ بچے کل محشر کے میدان میں اپنے ماں باپ کی سفارش کریں گے, شفاعت کریں گے, جنت میں پہنچائیں گے, تسلی ہوگی. دوسری عورت نے عرض کیا اللہ کے رسول جس کے دو بچے بچپن میں مر گئے ہوں, فرمایا دو بچے اس کے ماں باپ کی سفارش کریں گے, شفاعت کریں گے, جنت میں پہنچائیں گے. تو تیسری نے عرض کیا اللہ کے رسول اس کا ایک بچہ ہوا ہو مر گیا ہو اس کا کیا بنے گا, اب وہ بچہ بھی ماں باپ کی سفارش کرے گا, شفاعت کرے گا, جنت میں پہنچائے گا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا اللہ کے رسول نکال دی کیا بچے بھی ہوئے اس کا کیا ہوگا, فرمایا عائشہ عشر کے میدان میں جس کا کوئی نہیں ہوگا اس کا وہاں بن سکے گا, میں اس کی سفارش کروں گا, میں اس کی شفاعت کروں گا, میں اس کو جنت میں پہنچوں گا. صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, اور ابھی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بے خبر نہیں ہے. یہ تو اللہ نے اس امت کی کہانی ایسی لکھی ہے, درد بھری کہانی, اتنی مشکلات, اتنے امتحانات, اتنی آزمائشیں اس امت کے لیے. شیخ الحدیث مولانا رفیع صاحب رحمۃ اللہ لکھا ہے جو آزمائشیں اس امت کے لیے, جو امتحانات اس امت کے لیے, اگر ان میں سے ایک بھی کسی سابقہ امت پر آ جاتا تو وہ امت تو ختم تھی. یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس امت کو اتنی آزمائش میں مبتلا کرنے کے باوجود ہر آزمائش نکال رہی ہے. ابھی اور بھی باقی ہیں, جتنے چار باقی ہے, فتنہ یاجوج اور ماجوج باقی ہے, فتنہ طاقت الارض باقی, ایسے ایسی آزمائشیں کہ سابقہ انبیاء علیہ السلام اور ان کی امت کے پناہ مانگی ہے کہ ان ساری آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ اس امت کو نکال دے. اب سوال یہ ہے کہ اتنی آزمائشیں اس امت کے لیے کیوں ہیں, اتنے امتحانات اس امت کے لیے کیوں ہیں, امتحان ہوتا کیوں ہے؟ اپنا باپ اپنے معصوم بچے کو کسی مدرسے میں کسی اسکول میں داخل کرتے ہیں, وقت گزرتا ہے, سال بھر ہو جاتا ہے, تعلیمی استاد ماں باپ کو بلاتے ہیں کہ ہم اس بچے کا امتحان نہیں, معصوم بچہ ہے اس کا آپ امتحان لیں گے, کہاں کیوں کر اس کو ترقی کرنی ہے, اس کو آگے بڑھانا ہے, اس کا بہتر ہو سکتا ہے.
اس وجہ سے یہ امت آئی تو سب سے آخر میں ہے لیکن سب سے پہلے جنت میں آئے گی. سب سے آخر میں آئی اور سب سے پہلے جنت میں جا رہی ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہوں اس کا مفہوم ہے. حشر کے میدان میں 120 صفحے ہوں گی مختلف امتوں کی اور 80 صفحے تو میری امت کی ہوں گی. سب سے زیادہ میری امت ہے. یہ امت حشر کے میدان میں چلے گی. سابقہ امتیں پوچھیں گی کون لوگ ہیں, یہ کون لوگ ہیں, ان کے چہرے کا نور بنسبت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کے نور ہے. عرض کیا اللہ کے رسول آپ اتنے لوگوں میں انسانوں میں اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے؟ فرمایا جیسے وہ گھوڑا ہوتا ہے جس کا منہ بھی روشن سفید اور جس کی چاروں ٹانگیں سفید ہوتی ہیں پہچانا کرتا ہے دور سے کہ میری امت بوجہ وضو کے ان کے چہرے ان کے ہاتھ ان کے پاؤں روشن ہوں گے اور پہچانے جائیں گے. آدمی کا آخر اختتام اچھا ہو جائے, ایمان کا خاتمہ ہو, کبھی آدمی کو بھروسہ نہیں کرنا چاہیے, اپنی زور بازو پر کبھی اعتماد نہیں کرنا چاہیے. میں نے یہ کیا ہے, میں نے یہ کیا ہوں. جو کرنے والے تھے وہ تو ڈرتے تھے. ابو ملائکہ رضی اللہ عنہ یہ تابعی ہیں تو فرمانے لگے کہ میں 30 صحابہ سے ملا ہوں, 30 صحابہ سے, اور مجھے ان سب پر وہ ایسا ہے انہوں نے میرے پر ایک ایسی تعریف کی کہ ان سب پر اپنے اوپر نفاق کا ڈر تھا اور ایسا یقین ڈر تھا کہ ہم تو معافی منا سکے. اور یہ صحابہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اجماع امت ہے کہ انبیاء کے بعد درجہ ہے تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میں تمام کے احسانات کا بدلہ دے چکا ہوں. ابو بکر کے احسانات کا بدلہ اللہ تعالیٰ حشر کے میدان میں میری طرف سے خود عطا فرمائے گی. لیکن رو رہے ہیں, رو رہے ہیں, کاش کہ میری ماں نے مجھے جنا ہی نہ ہوا ہوتا. کا آپ نے کیا, کاش میں زندہ ہوتا, کاش میں مومن کے بدن کا بار ہوتا, کاش میں کسی درد کا بندہ ہوتا. اور یہ ان کے دل کی آواز تھی, وہ کیا وجہ تھی, پتا نہیں میرا اختتام کیسا ہو, میرا آخر کیسا. حالانکہ اشرا مبشرا میں سے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, دنیا میں جنت کی خبریں خوشخبری سنا تھی, یہ جنت ہی ہے. لیکن کیا ہوگا, آج ہم تھوڑا سا عمل کر لیتے ہیں, نماز پڑھ لی, تلاوت کر لی, وہ تو نماز پڑھ کے روتے تھے یا جیسا پڑھنا چاہیے تھا ایسا پڑھ نہ سکے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز سکھائی, نماز پوری کر لی, سلام پھیرنے کا وقت آ گیا, یہ دعا پڑھنا ہے, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, اے اللہ میں اپنی جان پر بہت ظلم کیا, بہت زیادہ کیا. نماز پڑھی ہے جیسے پڑھنا چاہیے, پھر مضمون ہے سلام پھیر لیا, اللہ اکبر, ایسا نہ ہو کوئی بڑھائی آ گئی میں نے نماز پڑھ لی, نہیں بڑھائی تو صرف اللہ سے. استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ, جیسے پڑھنا چاہیے تھا ایسا نہ پڑھ سکا, اے اللہ مجھے معاف کر دے, مجھے معاف کر دے. ہمارا اختتام کیسا ہوگا, مسجد نبوی میں مدینہ منورہ میں پہلی سب کا بڑا شوق, پہلی سب کو بیٹھے نہیں, ایک صاحب آئے, کیا صوفی بن کے بیٹھے, کیا کب دعوت ہو,
نہیں تو سارے عرب میرے اعتراف پہ بیٹھے تھے مجھے عربی نہیں آتی سمجھ میں آتی نہ جو آپ کا بات ہے اب وہ جو شیر کے میرے برابر میں لائے طرف اب ان کے نام کہنے لگے شیخ آپ کہاں کے ہیں سارا مدینہ منورہ کون سے قبیلے سے تعلق ہے کہ میں قریش قبیلے سے تعلق ہوں کیا کرتے ہیں آپ کباب الابادی کا مدرسہ ہے امام پڑھاتا ہوں کیا پڑھاتے ہیں فرقہ پڑھاتا ہوں اللہ اکبر اتنی خوبی آپ کیا کر آپ مدینے کے رہنے والے ہیں آپ قریش قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں آپ یہاں مدرسے میں پڑھاتے ہیں فرقہ پڑھاتے ہیں اور آپ بریلوی صاحب کا مجاہدہ اختیار کرتے ہیں تو شیخ کہنے لگے بات یہ ہے یہ ساری خوبیاں کرامت ہیں اگر میرا خاتمہ ایمان پر ہو جائے اور مجھے معلوم نہیں میرا خاتمہ کیسا ہوگا ہم کس بات پہ رکھے ہیں ہم کس بات پر ناز کریں ہیں یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں تمہیں اللہ کی توفیق ہے پھر آئے تو پتا نہیں ہمارا آخر کیا ہوگا ہمیں اللہ سے مانگنا ہوگا ہاں اپنے بارے میں تو بدگمانی رہے اوروں کے بارے میں اچھا گمان ہے یہ تو بہت اچھا آدمی ہے اس کی صفات ہیں اس کی خوبیاں ہیں اس کے اندر یہ بھلائیاں ہیں یہ حضور کی تعلیم ہے کہ دوسروں کی خوبیاں دیکھو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کسی مسلمان کو حقیر نہ جانو کہ صغیر مسلمان کی اللہ کی نگاہ میں کبھی کسی نے نہ ظاہر نگاہ کم سے کسی رند کو نہ دے کیا جانے اس کریم کو کیوں پسند ہے ہم نہیں جانتے کسی کے بارے میں اس کا کیا معاملہ ہے کیسا ہے گمان اچھا ہو کسی نے شکایت کی ہے اللہ کے حضور لڑ رہا تھا دشمن آ گیا زیر کر دیا اس کے سر پر تلوار رکھ دی اس نے کلمہ پڑھ لیا اس نے تلوار چلا دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ایسا کیوں کیا عرض کیا ہے اللہ کے رسول تلوار سر پر تھی موت کے ڈر سے اس نے کلمہ پڑھا دل سے کلمہ نہیں پڑھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا مطلب ہے کیا تم نے اس کا دل چیر کے دیکھا تھا اس نے دل نہیں کیا تم نے اس کا دل چیر کے دیکھا تھا فرمایا اس کا مفہوم ہے اب کیا ہوگا جب تمہارے اور میرے درمیان بھی کلمہ آ جائے گا ہر ایک کے بارے میں اچھا گمان یہ تو مجھ سے اچھا ہے ہاں میں سنا ہوں یہ بات اتنی آسان نہیں ہے اتنی آسان نہیں ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے مانگا ہے اس کو اللہ اجعلنی فی عینی صغیر و فی عین الناس کبیرا اے اللہ مجھے اپنی نگاہ میں چھوٹا بنا دے بے شک بڑوں کی نگاہ میں اونچا کر دے ہمارا خاتمہ کیسے ہوگا اس کی محنت ہے اس کی کوشش ہے لیکن بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آدمی کا خاتمہ خراب ہو جاتا ہے شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ نے لکھا ہے آدمی کسی گناہ میں ملوث ہے کسی گناہ میں مبتلا ہے جانتا بھی ہے کہ میں اس گناہ میں ہوں اور پھر اس گناہ کی وجہ سے اس کا اختتام اچھا نہیں ہوتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا ایک صحابی ہیں جوان صحابی ہیں نظر کی حالت ہے کلمہ نہیں نصیب ہو رہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے دیکھا واقعی برا حال ہے کلمہ تلقین کیا جا رہا ہے کلمہ زبان پر نہیں آ رہا پوچھا اس کے ماں باپ زندہ ہیں کہاں زندہ کہاں بولے ماں
माँ को बुलाया गया और माँ से पूछा क्या तुम्हारा ये बेटा इज्जत वाले नाफरमानी की है तो वो बहुत परेशान किया है कहा बड़ा इस था महबूल ने लिखा है कि उसने अपनी माँ को मारा था तो माँ ने कहा मुझे सदमा है मैं इसको माफ कर दूंगा नहीं मैं इसको माफ नहीं करूंगी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फतवा कर दिया जमा को पूछा उस औरत ने ये लकड़ी अपनी जमा कर रही सर इसको हम चलाएंगे तुम्हारे सामने चलाएंगे जिस आग में फिराएंगे तो बहुत हल्की है अगर तुमने इसको माफ न किया और हमारे न माफ करने की वजह से जिस आग में जलेगा वो तो बहुत ज्यादा है बहुत शिद्दत की है बहुत शरीर है उसने कहा मैंने इसको माफ कर दिया कलमे की तरकीन की तो उसने कलमा पढ़ा दो प्रयास कर बास गुना ऐसे होते हैं हजरत शेख हदीस वहां जगरिया साहब ने फजाइल सत्कार में लिखा है एक शख्स फौजिया पेशा करता था और मौत के वक्त उसको लोग कलमा तरकीब करने लगे तो वो कहने लगा एक रुपए का दो रुपए का एक रुपए का दो रुपए उससे पूछा में क्या बात है उसने कहा कि एक ग्राहक औरत आई थी ना महरम थी मुझे अच्छी लगी मैं उसको देखने लगा इस गुनाह की वजह से एक साल तलाक करने का लड़का था चीख चीख कर जो कह रहे हैं अल्लाह मेरा खासा ईमान पर मेरा खासा ईमान पर दो जमा हो गए क्या बात है कभी ना भाई दमिश्क के अंदर बच्चों को कुरान पढ़ाता था आखिरी वक्त हुआ हम जमा थे उस जगह कुरान लिखा हमने कुरान दे दिया उसने कुरान हाथ में लिया और उसने जोर से फेंका कहा कहा लेना मेरा ऐसा कोई वास्ता नहीं लोगों ने पूछा क्या बात थी उनको कुरान पढ़ाता था मस्जिद में पढ़ाता था कब उसकी आदत थी यहां की बात वहां पहुंचाता था वहां की बात यहां पहुंचाता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं एक जगह खेमा लगाया फरमाया दो कमरे हैं दोनों को आजाद कब्र हो रहा है पूछा किस वजह से फरमाया एक को जोर खोरी के जुर्म में दूसरे को पेशाब से एहतियात न करने में पेशाब से एहतियात न करने में दोनों को आसान कदम हो रहा बाज चीजें बहुत हल्की समझते हैं बहुत मामूली समझते हैं और उनका बहुत वजन होता है हमें हर रोज कचरा से डरना चाहिए एहतियात करनी चाहिए हम गलतियां करते हैं गलतियां से होती हैं देखो अल्लाह ताला ने तो अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने तो जिना करने वाले को भी माफ कर दिया हाँ हर मुकर्रर की थी हर मुकर्रर हुई लेकिन माफ कर दिया इसलिए अल्लाह की यहां माफी है जब इबलीस का दरगाह हुआ जा रहा था अल्लाह के दरबार से अल्लाह की जात पर कसम खाई ऐसा आपकी इज्जत की कसम आपकी जलाल की कसम मैं आपके बंदों को बहकाऊंगा उनको गुमराह करूंगा फिर अल्लाह ने भी कसम खाई मेरी इज्जत की कसम मेरे जलाल की कसम मेरे बंदे गुनाह करते रहेंगे और मुझसे माफी मांगते रहेंगे मैं उनको माफ करता रहूंगा
آدمی اصرار کرے اپنے گناہ پر. اصرار کیا ہے؟ کیا ہے؟ میں نے کوئی غلطی تو نہیں کی. کیا ہوا؟ کوئی بڑی بات تو نہیں ہے. حق سامنے آ جائے پھر اس کو قبول نہ کیا جائے, یہ تکبر کی وجہ سے ہے. میں کیسے کر ایسا ہوں؟ اصرار کرنا ابلیس نے کیا کیا؟ اپنے گناہ پر ڈٹ گیا. میں بہتر ہوں, میں اچھا ہوں, مجھے بنایا آگ سے, اس کو بنایا مٹی سے, میں کیوں کروں؟ پھر یہ کتاب ہے تربیت سے ابلیس. امام جوزی رحمت اللہ نے اس میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک ابلیس آیا اور ابلیس کہنے لگا, آپ اللہ کے مقرب نبی ہیں, رسول ہیں, آپ اللہ سے ہم سلام ہوتے ہیں. مجھ سے غلطی ہو گئی, میں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا, میری معافی تو مانگ لیں. موسیٰ علیہ السلام حیران, ابلیس یہ کہنا ہے غلطی ہوئی, معافی مانگ رہا ہے, معاملہ حل ہو گیا, اللہ سے ہم کلام ہونے گئے, ساری بات رکھی, اللہ نے بات پہنچائی. اچھا, سجدہ نہیں کیا ہے, آدم علیہ السلام کے انتقالوں کی فلاں جگہ قبر ہے, وہاں اس کو جا کے سجدہ کرتے. موسیٰ علیہ السلام لوٹے, ابلیس کیا ہوا؟ اللہ نے یہ بات فرمائی, اچھا زندگی میں سجدہ نہیں کیا, فلاں جگہ قبر ہے, وہاں کی قبر کو جا کے سجدہ کر. زندہ تو سجدہ نہیں کیا, مر گیا میں سجدہ کروں؟ ڈٹا ہوا تھا وہ. آدم علیہ السلام اللہ نے منع فرمایا اس درخت کے قریب نہ چلنا. روئے, اتنا روئے, اتنا روئے, آتا ہے کہ ان کے آنسو کو جمع کیا جائے اور ان کی اولاد کے آنسو کو جمع کیا جائے تو آدم علیہ السلام کے آنسو زیادہ ہوں گے. اور جب میں رب بنا ظلم وہی لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرین, اللہ میں نے جان پر قبضہ نہیں کیا, اور اگر تم نے مجھے معاف نہ کیا تو میں تو نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. معافی مانگی, اللہ نے معاف کر دیا. ہم اللہ سے معافی مانگتے رہے ہیں قدم قدم پر, ہم سے بہت کوتاہی ہو رہی ہے, بہت غلطی ہو رہی ہے, گناہ ہو رہے ہیں اور ہو نہیں پاتے. مولانا یوسف کا دے بھی رحمۃ اللہ کرتا ہے, ہم تو گناہوں کے سمندر میں ڈوبے تھے. کسی نے جو کہا اتنی پریشانی آ گئی, پتا نہیں کون سا گناہ ہو گیا ہم سے. اس پر مولانا یوسف صاحب کا کرتا ہے, یوں کہو کون سا گناہ نہیں ہوا جس کی وجہ سے مشکلات آئیں گے, کون سا گناہ نہیں ہوا یہ کہو نہ سے. اور ہم کبھی بھی اللہ سے استغنا نہیں کر سکتے. قدم قدم پر محتاج ہیں ہم اس بات کے کہ اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی فرمائے, ہماری دستگیری فرمائے, ہم کو معاف کرے قدم قدم پر. کسی نے حضرت رامی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے شیر پڑھ لیا, بخشے ذریعے قسمت نہ بخشے پہ شکایت کیا, تسلیم خم ہے جو مزاج یار گیا ہے. حضرت رامی رحمۃ اللہ علیہ نے اس شیر کو بدلو, اس میں اللہ سے استغنا ہے, اس کو یوں پڑھو, بخشے زہے قسمت نہ بخشے تو کروں زاری, کہ کیوں بندے کی یہ خواہی مزاجی یار میں آئے. ہمیں پتا نہیں آخرت میں اب کیا ہونے والا ہے. ابو
رضی اللہ عنہ کی اکرام ہوتا ہے کہ مرنے کا تمہیں معلوم ہو جائے نا تمہارے سب کیا ہونے والا ہے. تم چیخ کے چلا کے بھی جنگلوں کی طرف نکل جاؤ بغیر محافظ کے اپنے باپ کو اپنے مال کو اپنی اولاد کو چھوڑنے چلے جاؤ. وہ آخرت اس کے اندر جو پریشانی آنے والی ہے جو مشکلات آنے والی ہیں وہ صرف موت کا وقت موت کا وقت جو تکلیف ہے وہاں کی موت کی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں 300 تلوار اس کی کاٹ بیک وقت ایک بدن پر یہ تکلیف کم ہے اور موت کی تکلیف زیادہ ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے خان رضی اللہ عنہ سے پوچھا بتاؤ موت کی تکلیف کیسے ہوگی؟ فرمایا ایک باریک کپڑا خار کا جھاڑی پر زور سے پھینکا جائے گا زور سے کھینچا جائے جیسے وہ تار تار ہو جاتا ہے اندازہ لگا لو. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سید ولد آدم ہیں سید الاولین ہیں سید الاخرین ہیں رحمت للعالمین ہیں محبوب رب العالمین ہیں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری وقت ہے دنیا سے بندہ زمانے کا پانی کا پیالہ قریب رکھا ہوا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا دست مبارک اس پانی کے پیالے میں ڈالتے ہیں چہرے پر بھرتے ہیں اور یوں فرماتے ہیں اللہ موت کی تکلیف کو آسان فرماتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتنا تمہیں پتا ہے نا اگر جانوروں کو پتا ہو جائے نا موت کے بارے میں تمہیں کوئی فرق اور جانور نہ ملے سوا کرنے کے اس غم سے جب دبلے ہو جائے کمزور ہو جائے لازل ہو جائے صرف موت کی تکلیف. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس کا مفہوم ہے اس قدر کو مٹی کا ڈھیر نہ سمجھو یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گھڑوں میں سے ایک باغ ہے. یہ سب سے پہلی منزل ہے آخرت کی جس پر یہ منزل آسان ہو گئی بعد کی منزلیں آنے والی آسان ہوتی چلی جائے. کچھ منزلیں ہماری گزر گئیں اب باقی ہیں کچھ موت آنے والی ہے پھر برزخ ہے پھر حشر کا میدان ہے پھر مصراط ہے پھر جنت ہے پھر جہنم ہے. آج ہم سنتے تو ہیں حشر کا میدان 50,000 سال کا دن ہوگا سنتے ہیں برزخ ہے حشر تک رہتا ہوں. جب حشر کے میدان میں لوگ کہیں گے ہمیں واپس لوٹا دیا جائے اب کہ ہم تیاری کر کے آئیں گے ہمیں موقع دیا جائے واپس دنیا میں بھی تو اسے کہا جائے گا کہ تم تو دنیا سے آئے ہو تو اس وقت تیاری کیوں لگی؟ ان کا جواب یہ ہوگا اتنا موقعوں یقین والے ابھی بنے دنیا میں سنتے تھے عقیدہ رکھتے تھے آخرت ہے آپ نے تو بیٹا مزہ کرتی ہوں کتبی اور سکی ہوں یوم ناخر ان کا تفریح ہوں شرک میں اللہ نے کہا ان کا سے بارے میں بہت عقیدہ تھا یقین والے ابھی بنے ہیں. اگر دنیا میں یقین آ جائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تم ہنسنا چھوڑ دو تم بستروں پر اپنی بیویوں سے لذت اٹھانا چھوڑ دو تم رونا زیادہ رکھو روتے رہو گے. کیا ہے اگر یقین آ جائے صاحب اتنا روتے تھے اتنا روتے تھے ہمیں اندازہ نہیں تیاری کرنے والے تھے ہمارا کیا بنے گا کیا کروں گا جو تیاری کرنے والے اور آج ہم دنیا میں ایسے رہ رہے ہیں میں اپنی بات کرتا ہوں جیسے یہ رہنا بنتا نہیں ہے
यही रहना है। अगर आज हमने मौत को बुला दिया, लेकिन मौत ने हमें नहीं बुलाया, वो तो आकर नहीं थी। फरमाया मौत ऐसे तलाश करती है जैसे रोजी आदमी को तलाश करती है। जब मुकर्रर वक्त आएगा अल्लाह की तरफ से, फिर एक लम्हा पहले नहीं, एक लम्हा बाद में जाना होगा। तैयारी का वक्त है आज हमारे पास, हम तैयारी करते हैं। तैयारी क्या है? अपनी ख्वाहिशात को छोड़ दें। अरे साहब, पहले हिंदू से मुसलमान हुए, कैसे मुसलमान हुए? किस्सा सुना रहे थे, कहा मैं दुबई में था तो अपने दोस्तों के साथ था, कुछ लोग थे पठान थे, और चलते चलते हमारे पास आ गए और उसने एक बात की, कहा अपनी मर्जी से दुनिया में नहीं आए, अपनी मर्जी से दुनिया से नहीं जाएंगे। फिर दरमियान में अपनी मर्जी क्या है? फिर दरमियान में अपनी क्या मर्जी है, क्यों मर्जी से गुजारे? कभी कहकर कहने ऐसी बारे में इसके बारे में उसे तो बातचीत हो गया, आ जाए वो चले गए। तो मेरे साथी मुसलमान मेरे ही कौन है? एक ने कहा ऐसी फालतू लोग नहीं है, दूसरे ने कहा कि ये दीन के दावत देते हैं, दीन की बात करते हैं। मैं हैरान हो गया ये क्या है। तो करीब एक दुकानदार था, मुसलमान था, मेरा दोस्त था, सबके पास गया। मैंने कहा ये बात उसे बताओ, उसने भी कही है अपनी मर्जी से दुनिया में नहीं आए, अपनी मर्जी से दुनिया में नहीं आए, मर्जी से दुनिया से नहीं जाएंगे। दरमियान में अपनी फिर क्या मर्जी कर? तो उसने कहा यहाँ औकात है, कब दफ्तर है वहां चले जाओ। एक साथी को कहा कि इसको वहां तक पहुंचा दो, वो इसको मेरी दुकान का वक्त है, मेरी दुकान करनी है, वो इसको बता देगा। तो वो औकात के वालों के पास चले गए, उन्होंने मुझे इतना समझाया, कैसी अच्छी अंदाज से बात की। तो मैंने उसी वक्त कहा क्या सूरत होगी कि मैं अपनी मर्जी छोड़ दूँ और जिसकी मर्जी से मैं दुनिया में आया हूँ और जिसकी मर्जी से मैं दुनिया से जाऊंगा, तो उसकी मर्जी पर जिंदगी गुजारू। उसने कहा तो मुसलमान हो जाओ, मुझे उसी वक्त मुसलमान किया। नेपाल का करूँ तो कहने का, फिर अल्लाह ने मेरे जरिए से मेरे पूरे खानदान के साथ नेपाल में मुसलमान बना दिया। हम अपनी मर्जी से दुनिया में नहीं आए, अपनी मर्जी से दुनिया से नहीं जाएंगे। जिसकी मर्जी से आए हैं, जिसकी मर्जी से जाएंगे, हम उसकी मर्जी को सामने रखें। मैं बहुत परेशान हो गया कि यहाँ कैसे बन गए हैं। हाजी साहब के पास किया, हाजी साहब क्या इसका इलाज किया है? हाजी साहब ने कहा इसका इलाज ही अल्लाह से दुआ मांगो, अल्लाह जो आपकी मंशा है उसके मुताबिक मुझे करने की तौफीक अता फरमा। कहीं मांगते रहो, हालात आएंगे मुख्तलिफ, साजनाक हालात भी आएंगे, नामुआफिक हालात भी आएंगे, खुशी का हाल भी आएगा, कभी कभी हाल आएगा, राहत का हाल आएगा, परेशानी का हाल आएगा। मांगो अल्लाह से आएगा, जो आपकी मंशा है उसके मुताबिक मुझे करने की तौफीक अता फरमा। ये मांगे से मैं वो करूँ जो अल्लाह मुझसे चाहता है, मैं अपनी मर्जी ना करूँ। जो जी में आया, जो मेरी तबीयत में बात आ गई, मैं उसको पूरा करूँगी नहीं। अल्लाह मुझसे क्या चाहते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु का तरीका क्या है, मैं उसके मुताबिक कर लूँ। वक्त गुजर जाएगा, वक्त में ठहराव नहीं, लेकिन दुनिया की जिंदगी भी आसानी वाली होगी और आखिरत वाली जिंदगी